अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम तज्जिया के साथ मैं हूं उमर दराज गोंदल। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शंस हो रहे हैं जिनको 3 मरहलों में करवाने का ऐलान किया गया है। गुज़श्ता रोज़ हमने देखा कि नवाज शरीफ साहब मुस्लिम लीग नून के जो कायद हैं उन्होंने खिताब किया, मरीम नवाज शरीफ साहिबा भी थी और नवाज शरीफ ने एक बार फिर तरक्याती मनसूबों और मोटरवेज की बात की जो कि मुस्लिम लीग नून अपना ट्रेड मार्क समझती है। फिर मरीम नवाज शरीफ साहबा ने वहाँ पर कुछ बातें पीपल्स पार्टी या दीगर जो मुखालिफिन हैं उनके हवाले से की कि बहुत सारे लोग यहाँ पर आते हैं, गिले शिकवे करते हैं। मैं उनको बताना चाहती हूँ कि हुकूमत उनकी है, ज़ाहिर है हुकूमत पीपल्स पार्टी की है, तो इशारा पीपल्स पार्टी की तरफ था। तो आज पीपल्स पार्टी की तरफ से बिलावल भुट्टो जरदारी जो पार्टी के चेयरमैन हैं उन्होंने जवाब दिया और उन्होंने ये बार बार जो कहा जाता है कि लाहौर बनाएंगे, उन्होंने उस सवाल का जवाब दिया और इस सिलसिले में कहा कि जो लोग कसूर को लाहौर नहीं बना सकते वो गिलगित बल्तिस्तान को क्या बनाएंगे। और फिर अंदरूने पंजाब की बात की और फिर कहा कि ये समझते हैं कि रायविंड ही सिर्फ पंजाब है। फिर उन्होंने वालिद के वजीर आजम होने के हवाले से और चचा के वजीर आजम होने के हवाले से बात की और साथ ये कहा कि नून लीग वाले इस वक्त परेशान है, आपके पांव भी पकड़ेंगे, कल आपके गिरेबान। और ये सारी बातें करने के अलावा उन्होंने 12 नशिस्तों के ऊपर एक बार फिर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। इस सबसे हटकर जो एक और चीज़ हुकूमत की तरफ से एक पॉलिसी की तब्दीली की गई वो पेट्रोलियम प्राइसेस के अंदर तब्दीली है, जिसको पहले महीने से 15 दिन पे लाया गया, 15 दिन के बाद अब रोज़ाना की बुनियाद के ऊपर किया गया और कल भी पेट्रोल महंगा कर दिया गया। अब जो पेट्रोल मालिकान हैं, पंप्स मालिकान हैं, उन्होंने इस सिलसिले में हड़ताल का ऐलान किया, लेकिन आज एक बार फिर उनकी गवर्नमेंट के साथ नशिस्त हो रही है। बहुत सारे सवालात इस वक्त उठ रहे हैं कि आप ये जो रोजाना की बुनियाद के ऊपर कीमतें बढ़ा रहे हैं या इसको अपने तरफ से डी रेगुलेट किया जा रहा है, उस डी रेगुलेशन के ऊपर बहुत सारे सवालात हैं कि आप पीएसओ को कहते हैं कि सिर्फ वही डीजल इंपोर्ट करेगा, दूसरी तरफ आप कहते हैं कि फ्री मार्केट होगी। फिर रेगुलेटर का रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप कैसे मेक श्योर करेंगे, क्या ये वैसे ही मेक श्योर किया जाएगा जैसे गंदम के मामले को किया गया और अब एक बार फिर गंदम आप इंपोर्ट करने जा रहे हैं और इसके अंदर जो पेट्रोल पंप मालिकान हैं वो डीलर मार्जिन को बढ़ाने की बात करें। मैं ओगरा का आज हमने ये चेक किया कि इस वक्त कितना वो वसूल कर रहे हैं। और फिर एक और बात कि क्या हुकूमत ने ये फैसला जल्दबाजी के अंदर किया है, क्या एक बार फिर जो हम कहते हैं कि कार्टेल्स बन जाते हैं, हम एक और कार्टेल के इंतजार के अंदर हैं। इन तमाम अहम मामलात के ऊपर आज हमने बात करनी है। मैं अपने मौजूद मेहमान को बुला देता हूँ। मुस्लिम लीग नून से हमें रुकने कौमी असम्बली समर हारून बिलोर साहबा ज्वाइन कर चुकी हैं। समर साहब आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से सेनेटर हमायूं मोहम्मद साहब ने ज्वाइन कर लिया। सेनेटर साहब आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। और माहिर मौशियात डॉक्टर फारूक सलीम भी हमारे साथ मौजूद हैं। मैं डॉक्टर साहब बाकी बातों पे तो खैर आपसे इस हवाले से करूंगा, जरा सियासत से आगाज करते हैं और समर साहबा की तरफ चलते हैं, वहां से इस प्रोग्राम का आगाज करते हैं। समर साहबा मुझे बताइए, कल नवाज शरीफ साहब गए हुए थे और मरीम नवाज शरीफ साहबा ने भी खिताब किया, यकीनन मुस्लिम लीग नून ने कल सवाल उठाए। आज बिलावल साहब की आपने स्पीच सुनी होगी, सवालों के जवाब आपको मिल गए हैं? देखें जी, अगर आप सवाल ए करें और जवाब उसका जेड आए तो आई थिंक उसको आप नहीं कह सकते कि ये सवालों का ये जवाब होंगे। बिलावल साहब ने कहा कि ये क्यों कहती हैं मरियम साहिबा कि लाहौर बना दें, हम लाहौर बना देंगे। देखिए, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। मुस्लिम लीग नवाज अपना वतीरा समझती है, अपना फखर समझती है कि उन्होंने जो एक प्रो डेवलपमेंटल मॉडल ऑफ पॉलिटिक्स किया है। जब मतलब ये कि जब मुस्लिम लीग नवाज अपनी कुर्सी से हटती है तो पीछे कुछ छोड़ के भी जाती है। अवाम के पास कोई फुटप्रिंट भी होता है कि जी यस, एक हुकूमत आई थी जिसने हमारे लिए ये सोचा था। अब आजकल सिर्फ कश्मीर की वादियों में नहीं, पूरे पाकिस्तान में आवाज उठ रही है कि हमें पंजाब के डेवलपमेंट का मॉडल चाहिए। ये हालिया जो बारिशें हुई हैं कल और परसों, तो उसमें पेशावर इज टोटली सबमर्ज्ड अंडर वाटर, टोटली अंडर वाटर। ना वहां पे बिजली है, फिर वो पानी का सिस्टम जो अंदरून पेशावर है उसमें अफेक्ट हो जाता है। आपको पता है कि वहां पे बहुत कदीमी शहर है। मेरा अपना आबाई हल्का है, जाती हल्का है, सो आई नो। हम सुबह 8 बजे से लगे हुए हैं, आज तीसरा दिन है कि लोगों की सिर्फ बिजली बहाल करने में। वो मैं हैट्स ऑफ टू पेस्को कि वो हमारी इतनी ज्यादा कंप्लेंट्स को फिर भी सुन भी रहे हैं और अपनी तरफ से कोशिश करें। लेकिन देखिए ना उमर साहब, देयर हैज टू बी इम्प्रूवमेंट। ठीक है, बारिश है, एक सिस्टम है। अगर आप आज PMLN का ऑफिशियल पेज देखें फेसबुक पे या एक्स पे, तो आपको नजर आएगा कि पंजाब में जो अफेक्टेड एरियाज हैं, गुजरात, फैसलाबाद, लाहौर, उनमें मुरीद के हाउ क्विकली द वाटर हैज बीन क्लीन्ड अप। अब पानी तो आएगा, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर इज नॉट द बेस्ट, लेकिन कुछ तो इसमें आपने आगे जाना होगा ना। बिलावल साहब चाहते हैं कि मियां साहब या मरियम बीबी ना अपने किसी
अकम्पलिशमेंट्स की बात करें, ना वो अपना कोई मैनिफेस्टो आगे रखें, तो उनके लिए इस तरह का मैदान तो नहीं छोड़ सकते ना, जैसे पीटीआई ने मेरा उनके लिए मेरा मेरा छोड़ एक दिया कि ज़िमनी मैदान सवाल है, छोड़ के भाग मैं गए। फिर हुमायूं साहब की तरफ जाऊंगा। मेरा एक ज़िमनी सवाल है कि आप लोग यही जिसकी आप बात कर रही हैं, मैनिफेस्टो की बात है या डेवलपमेंट के प्रोजेक्ट्स की बात है, आप कश्मीर से पहले ये जीबी में लेकर गए थे, लेकिन जीबी में लोगों ने आपके उसको फिर बाय नहीं किया, मेजॉरिटी पार्टी तो पीपल्स पार्टी बनी, तो फिर क्या लोग उससे अट्रैक्ट नहीं हुए? देखिए, ये तो लोगों की मर्जी है ना उमर साहब। हम अपना एक वो लेके जाएंगे जो हमें लगता है बेस्ट पॉसिबल मैनिफेस्टो है और बेस्ट पॉसिबल सेलिंग पॉइंट है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना लेके जाएगी। ये तीसरी पार्टी जो है वो फिलहाल उन्होंने बॉयकॉट का ऑप्शन अपनाया है। सो एवरीबडी विल चूज एंड इट्स अप टू द पीपल। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरी पार्टी की लीडरशिप जब आएगी वो अपना इलेक्शनियरिंग करेगी तो उस पे आप रोएंगे या उस तरह का आपका रवैया आएगा। बिलावल साहब तो कितने दिनों से कश्मीर में बैठे हुए, हर रोज उनके कोई ना कोई रैली, उनका कोई जलसा हो रहा होता है, हर रोज वो कोई बात भी कर रहे होते हैं, तो उनके ऊपर तो किसी ने इस तरह की तनकीद नहीं की। अगले बंदे अपना ऑप्शन लेके गए तो उनको बुरा लग गया, तो अगर बुरा लग गया तो वी कांट हेल्प इट। बिल्कुल ठीक है। मोहम्मद साहब, आपने गुफ्तगू सुनी है, मैं यूं कह सकता हूं कि आप तो ना 3 में ना 13 में, जहां बात आती है पानी निकालने की, वो कहते हैं देखो भाई पंजाब में पानी निकाल पा रहे हैं, वहां पे बिजली भी बहाल की जा रही है, गवर्नमेंट कम से कम एक्टिवली नजर आ रही है। ये सूरत हाल जो पेशावर की है, आपकी 13-14 साल की हुकूमत हो गई है, आप पेशावर को एक मॉडल सिटी नहीं बना सके। दूसरी तरफ कश्मीर में भी अगर वो वहां पे कैंपेन हो रही है या जीबी के अंदर हो रही है, तो कोई ये बात कर रहा है कि हम लाहौर बनाएंगे या हम फलां शहर जैसा बनाएंगे। क्या तहरीक इंसाफ भी कह सकती है कि जनाब आए हम पेशावर जैसा बनाएंगे आजाद कश्मीर को? आपका माइक म्यूट है सेनेटर साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखें, अगर हम सही मानों में देखें तो डेफिनेटली आप अगर पेशावर को देखें, जहाँ पेशावर था, ये इसमें एक चीज़ आपने दिमाग में याद रखनी है कि खैबर पख्तूनख्वा, स्पेसिफिकली पेशावर भी उसमें से एक आता है। ऑलमोस्ट 2001 से ये वॉर जोन के अंदर आता रहा है। जब से ये वॉर ऑन टेरर स्टार्ट हुई थी, उसके बाद से ये एक वॉर जोन। इस दौरान में, इस पिछले 26 सालों में, जो खैबर पख्तूनख्वा की जो इकोनॉमी है, वहाँ से एक बहुत बड़ा जो जो एक्सोडस है ऑफ द बिजनेस, वो केपी से बाहर निकल के पंजाब और सिंध में चला गया और वहाँ पे बहुत ज़्यादा पठान जाके उन्होंने अपना बिजनेस सेटल कर दिया। तो ये एक चीज़, एक बहुत बड़ा, आप ये समझे कि ये आपका एक हैंडीकैप है खैबर पख्तूनख्वा का। उसको सामने रखते हुए जब आप देखते हैं कि आज से 15 साल पहले खैबर पख्तूनख्वा, पेशावर सिटी कैसा था, आज कैसा है, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्या उसमें चीज़ें सारी बेहतर हो गई? नहीं, बेहतर नहीं हुई है। लेकिन जहाँ पानी की आप बात करते हैं, एक ज़माना था कि यूनिवर्सिटी रोड जो होती थी, मेन जो रोड है एक कसम के, आप ये समझे कि सारी ट्रैफिक वहाँ से जाती थी। उस रोड पे हर वक्त पानी खड़ा होता था। अभी जब तक बहुत ज़्यादा बारिश ना हो, वही वाली बात है, कम बारिश आते तो कम पानी आता है, जब बहुत ज़्यादा पानी आता है तब कहीं जाके पे किसी भी जगह के 1 घंटा, आधे घंटा, 1.5 घंटे के लिए पानी बाज़ जगहों पे रुक सकता है, एंड दैट इज़ फेयर इनफ। लेकिन अदरवाइज वहाँ पे कोई ऐसा सच पानी नहीं रुकता। हाँ, बाज़ जगहों पे जो आपका साइड एरिया है वहाँ पे पानी ज़रूर रुकता है, लेकिन उसकी वजह ये नहीं है कि वहाँ पे अक्कासी नहीं है। उसकी वजह ये है कि वहाँ पे हम लोगों के अपना भी प्रॉब्लम ये है कि हम लोग वहाँ पे सफाई का ख्याल उस तरीके से नहीं रखते, जो हम पाकिस्तानियों की एक जनरल आदत है। अच्छा, इसको जब हम कंपेयर कर लेते हैं लाहौर के साथ, लाहौर में अगर मैं आपको इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो वहाँ पे पीटीआई की गवर्नमेंट के दौरान में वहाँ पे अच्छा खासा जो जो क्या कह सकते हैं, अंडरग्राउंड जो जो रिजर्व्स थे ना, स्टोरेज टैंक्स, वो काफ़ी ज़्यादा बनाए गए थे और उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा हुई थी। नहीं अभी नहीं, वर्ल्ड बैंक ने मैं अभी आपको वर्ल्ड बैंक सेनेटर ने साहब आपको रोक के यहाँ पे देखिए, जब आप ये बात कर रहे हैं कि हमने वहां पे स्टोरेज टैंक्स बनाए, तो आपकी हुकूमत आज भी पेशावर के अंदर है, आपने ये वहां पर क्यों नहीं बनाए? एक सवाल। दूसरा सवाल, मुस्लिम लीग नून पे क्रिटिसिज्म ये होती है कि देखो भाई पूरे पंजाब को छोड़ पे अब लाहौर पे सारा पैसा लगा देते हैं। अभी भी 150 अरब रुपए का लाहौर डेवलपमेंट प्लान मरीम नवाज शरीफ साहब ने लगाया। ये सारा कुछ जो है, क्या आज आप कह सकते हैं
کہ 13 سال کی مسلسل حکومت کے بعد یہ ٹھیک ہے دہشت گردی ہوگی, بڑے مسائل ہوں گے, لیکن انفراسٹرکچر امپروو تو گورنمنٹ نے کرنا تھا. کیا آپ آج کہہ سکتے ہیں کہ پشاور جو ہے, میں ذرا وہ کہہ رہا ہوں 2008 سے وہاں پر مسلم لیگ نون بھی ہے, 2008 سے آپ جو ہیں وہ خیبر پختونخوا کے اندر ہیں, کیا آج پشاور ایک شہر کے طور پہ بہتر ہے یا لاہور بہتر ہے؟ ہم جی 2013 سے ہیں, 2008 سے نہیں, 2013 سے دیکھ رہے ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ابھی آپ ورلڈ بینک کی جو ابھی لیٹسٹ رپورٹ آئی ہے اس میں آپ دیکھیں, وہ کہتے ہیں خیبر پختونخوا has done better than any other province. اچھا, اس میں جو خاص طور پہ انہوں نے کہا ہے کہ اس میں خیبر پختونخوا نے ایکویٹیبل ریسورسز دیے ہیں پورے صوبے کے اندر, ایز اپوز ٹو سندھ اینڈ پنجاب. اسپیسیفکلی بتایا گیا کہ جہاں پہ ان لوگوں نے کانسنٹریٹ کیا ٹورڈز دا لارجر سٹی اینڈ اسپیشلی ٹورڈ دا کیپٹل, ایز اپوز ٹو وہاں خیبر پختونخوا میں جو انفراسٹرکچر ڈیولپ ہوا ہے وہ پورے صوبے میں مطلب بہت حد تک یکسانیت کے ساتھ اس کا ہوا ہے. اور جس طریقے سے انہوں نے یہ سارا کیا, تو آپ ورلڈ بینک رپورٹ بھی پڑھ لیں, وہ اس میں خیبر پختونخوا کو کہتا ہے کہ انہوں نے ایک بہت بہتر طریقے سے سارا مینج کیا ہے. دیکھیں, دوسری چیز میں آپ کو ایک بات بتا دیتا ہوں, اگر ہم لوگ آج بھی فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کس جو لوگ ہیں وہ کس حکومت کو بہتر کرتے ہیں. خیبر پختونخوا کی ہسٹری میں انہوں نے کبھی ایک گورنمنٹ کو 2 بار آنے کے وہ نہیں کیا, بیکاز دے ہیو آلویز, کوئی تو وجہ ہوگی نا کہ پاکستان تحریک انصاف کو انہوں نے تیسری بار حکومت دی ہے. ہم لوگ یہ نہیں کہہ رہے کہ ہم پرفیکٹ ہیں, ہم یہ بھی نہیں کہہ رہے کہ ہم نے بہت اچھے کام کیے, ہمارے وہاں پہ غلطیاں بھی ہوئی ہوں گے, وہاں پہ بہت زیادہ پرابلم بھی ہوں گے, لیکن کوئی کام ہم نے ایسے آپ کہہ رہے ہیں چونکہ عوام کا مینڈیٹ ہمیں مل رہا ہے, تو عوام کا مینڈیٹ مل رہا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کے اوپر مہر سب کو. نہیں, عوام کا مینڈیٹ نہیں. دیکھیں ایک بات یاد رکھیں, ہم بہت ساری جگہوں پہ عوام کا مینڈیٹ کسی اور وجہ سے بھی ہو رہا ہوتا ہے. میں رفلی بتا رہا ہوں, میں خیبر پختونخوا ان اسپیسیفک بتاتا ہوں, وہاں پہ آج تک ایک گورنمنٹ کو دوبارہ نہیں, یہ بات یہ ہسٹوریکلی درست ہے کہ وہاں پہ کسی کی ریپوٹیشن نہیں ہوتی. میں ذرا ڈاکٹر صاحب کی طرف جانا چاہ رہا ہوں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ اس بحث سے ایک لمحے کے لیے نکلیں کہ کس کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی ہے کراچی میں, یا پشاور میں پی ٹی آئی ہے, لاہور میں مسلم لیگ نون ہے, تمام جگہوں پہ کم و بیش مناظر ایسے ہی ہیں. کیا ہم نے صرف یہ جو شہروں کے اندر آبادی کو کیا کہنا چاہیے بے ہنگم قسم کا اضافہ ہوا ہے, کوئی اربن پلاننگ نہیں ہے, یا ہمارا انفراسٹرکچر جو ہے وہ بالکل بھی ساتھ یا سپورٹ نہیں کر رہا جتنی تعداد میں لوگوں کی وہاں پہ بسنا ہے, یا جس طرح سے آبادی بڑھ رہی ہے, یہ اوورآل ہمارا انفراسٹرکچر بیٹھ گیا ہے یا یہ مینجمنٹ کا گورننس کا ایشو ہے؟ یہ 2 یا 3 اعداد و شمار آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. اس سال کا جو بجٹ ہے اس میں 3700 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ. آپ اندازہ کیجئے کہ 169 ڈسٹرکٹ ہیں ملک کے اندر, اور اگر اس بجٹ کو ایک ڈسٹرکٹ کے اوپر بانٹ لیا جائے تو 20-22 ارب روپیہ بنتا ہے ہر ایک سال کا. آپ اندازہ کیجئے اگر یہ واقعی میں صحیح سمت میں خرچ کر دیا جائے تو پاکستان کا تو نقشہ صرف ایک سال میں بدلا جا سکتا ہے. بالکل ٹھیک, 20-22 ارب روپیہ فار ایچ اینڈ ایوری ڈسٹرکٹ. تو یہ آپ پنجاب کی بات کر لیں, سندھ کی بات کر لیں, خیبر پختونخوا کی بات کر لیں, ہر ایک ڈسٹرکٹ میں, چاہے وہ بلوچستان کی بات کر لیں, 20-22 ارب روپے کا اگر خرچ کر دیا جائے تو یہاں پہ کلیئرلی بہت بڑا مینجمنٹ ایشو ہے. اس میں جو رپورٹس میری نظر سے گزرتی ہیں, جو عالمی ادارے کرتے ہیں, اس میں جو سب سے کم جو آپ سمجھے کہ لیکیجز ہے ترقیاتی بجٹ ہے وہ پنجاب میں. اس کے بعد سب سے کم جو لیکیج ہے وہ سندھ میں آتی ہے, پھر خیبر پختونخوا میں, اور بلوچستان میں وہ بہت ہائی لیکیجز ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو 20-22 ارب روپیہ ہر ڈسٹرکٹ کے حصے میں آ رہا ہے, یا تو وہ پیورلی سیاسی بنیاد کے اوپر خرچ کیا جاتا ہے کہ ہم نے اپنے ووٹس کس طرح بڑھانے ہیں, وہ واقعی میں ترقیاتی اسکیموں کے لیے یا جو اصل ترقی ہونی چاہیے, چاہے وہ اسکول کے حوالے سے ہو, چاہے وہ صاف پانی کے حوالے سے ہو, چاہے وہ روڈز کے حوالے سے ہو, وہ نہیں ہو پاتی. تو یہ تو صرف پنجاب کا یا صرف پشاور کا یا لاہور کا ایشو نہیں ہے. اتنا بڑا ترقیاتی بجٹ اور ملک کا پھر بھی جو ہے
وہ ترقیاتی پروجیکٹ کے اس حوالے طرح سے انفراسٹرکچر جو ہے وہ آپ کہہ رہے ہیں کہ امپروو نہیں ہوا جتنا بجٹ ہے. میں ذرا اب پیورلی آپ کو پیٹرولیم پرائسز والے معاملے کے اوپر لے کے آنا چاہتا ہوں. میں آپ سے جاننا یہ چاہتا ہوں کہ ہم نے یہ 2 دن میں دیکھا کہ قیمتیں بڑھ گئیں, کل بھی پیٹرول کی قیمت کو بڑھا دیا گیا. یہ جو روزانہ کی بنیاد کے اوپر گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے, جو پیٹرول پمپ مالکان ہیں وہ ہڑتال کی بات کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں جی ڈیلرز مارجن کو بڑھا دیں, یہ کیا سوچ کر گورنمنٹ نے فیصلہ کیا ہے؟ ہم نے یہاں گندم کو فری مارکیٹ پہ چھوڑا, آپ حال دیکھ لیجئے, اب پنجاب کہہ رہا ہے کہ 40 لاکھ ٹن گندم کا پتہ ہی نہیں گئی کہاں پہ ہے, آیا وہ ذخیرہ اندوزی میں ہے. اس کے بعد گندم امپورٹ کرنے کی بات کی جا رہی ہے, 4 مہینے نہیں ہوئے گندم سیزن کو ختم ہوئے. ہم یہی بات اس سے پہلے شوگر والے کیندر سیکٹر میں دیکھتے ہیں, وہاں شوگر مافیا جیسے لفظ دیکھنے کو ملتے ہیں. اب گورنمنٹ کو کیا ایسی سوجی ہے کہ ہم نے ڈی ریگولیٹ کرنا ہے؟ یہ کیسی ڈی ریگولیشن ہے کہ ڈیزل صرف امپورٹ کرے گا پی ایس او, جہاں پہ آپ کے 22% شیئرز ہیں, باقی آپ کہہ رہے ہیں فری مارکیٹ کے اوپر چھوڑ رہے ہیں؟ دیکھیے, آپ کا سوال بڑا طاقتور ہے اور اس کا جواب میرے پاس نہیں. میں خود سے یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ یہ فیصلہ سازی جو ہے حکمران طبقے کے اندر کس طرح کی جاتی. یہ فیصلہ جو انہوں نے کیا کہ روزانہ کی بنیاد پہ پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت تبدیل کی جائے گی, بدلی ہوگی, یہ کس بنیاد پہ کیا؟ کون فیصلہ ساز شخصیات ہیں؟ فیصلہ سازی کا طریقہ کار کیا ہے؟ آپ سوچئے کہ اگر روزانہ کی بنیاد کے اوپر پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں تبدیلی آنی ہے تو ٹیکسی ڈرائیور کیا کرے گا؟ کیا وہ روزانہ صبح ایک نیا کرایہ, پہلے پیٹرول کی قیمت پتہ کرے گا اور پھر نئے کرایے کا تعین کرے گا؟ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اسکول وینز آتی ہیں, بچوں کو اسکول لے کے جاتی ہیں, وہاں پہ مہینے کا کانٹریکٹ ہوتا ہے. تو کیا وہ ہر روزانہ صبح والدین کے ساتھ آ کے اس کی نیگوشیشن ہوگی کہ جی آج کا کرایہ آپ کے بچوں کا یہ ہوگا؟ پھر فیملی بجٹ آپ دیکھ لیجئے, دنیا بھر میں وہ مہینے کے بھر کے اوپر بیکاز مہینے کی تنخواہ ملتی ہے وہ فیملی بجٹ بنائے جاتے ہیں. تو یہاں پہ کیا فیملی جو ہے روزانہ صبح پہلے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت دیکھیں گے, پھر اس کے مطابق اپنی جو ہے وہ بجٹ بنایا کریں گے. پھر انتظامی حوالے سے دیکھیے, ہم ایک ایسا ملک ہے جہاں پہ تقریباً 85% تیل جو ہے وہ امپورٹ ہوتا ہے. اب وہ بندرگاہ ہے کراچی کی, وہاں تیل پہنچتا ہے, وہاں سے وہ ریفائنریز میں جاتا ہے, پھر وہ ٹینکر سے لوڈ ہوتا ہے, پھر اس نے گلگت بلتستان جانا ہے, پھر اس نے خیبر پختونخوا جانا ہے, پھر اس نے کوئٹہ جانا ہے. وہ جس دن نکلے گا اس دن کیا ریٹ ہوگا, جس سفر کے دوران کیا ریٹ ہوگا, جب وہ منزل پہ پہنچے گا تو اس کا کیا ریٹ ہوگا. تو یہ میں ابھی تک نہیں سمجھ پایا کہ کیا فیصلہ سازی کا طریقہ کار تھا کہ وہ اس فیصلے پہ پہنچ گئے کہ روزانہ قیمتیں جو ہیں وہ تبدیل کریں. ٹھیک, بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, بریک سے واپس آتے ہیں تو یہیں سے کنٹینیو کریں. ویلکم بیک. سمر صاحب, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم موٹر وے پہ سفر کریں, وہاں پر مختلف جو شاپس ہوتی ہیں ریسٹ ایریا میں, وہاں پر بھی گورنمنٹ کی انفورسمنٹ یہ ہے کہ اپنے ریٹس کے اوپر وہ امپلیمنٹیشن نہیں کروا سکتے. ایل پی جی جو ہے گورنمنٹ اپنے ریٹ کے اوپر اس وقت نہیں سیل کروا پا رہی. اسی طرح سے آٹے کی قیمتیں ہیں. اب آخر کیا ایسا سوجا ہے کہ آپ نے ہر چیز کو آؤٹ سورس کرنا ہے؟ یعنی جہاں پہ پیٹرول بڑھتا ہے 10 بڑے پمپس پیٹرول پمپوں پہ پیٹرول دینا بند کر دیتے ہیں. اب یہ جو نئی آپ پالیسی لے کر آئے ہیں جس کی مثال دی جاتی ہے جی انڈیا میں ایسا ہوتا ہے, جی فرسٹ ورلڈ کنٹریز کے اندر بھی ہوتا ہے, کیا وہاں پہ ریگولیٹرز اسی طرح سے کام کرتے ہیں جیسے ہمارے ریگولیٹرز کام کرتے ہیں؟ جس طرح چینی کی بات ہے, جس طرح گندم کی بات ہے, باقی جگہوں کے اوپر ہے. آخر گورنمنٹ نے یہ کیا فیصلہ کس طرح سے کیا ہے؟ اتنی جلد بازی میں فیصلہ کیا کہ پیٹرول ڈیلر جو ہیں وہ بھی آج احتجاج کی باتیں کر رہے ہیں. دیکھیے عمر صاحب, پاکستان میں جب بھی آپ کسی چیز کو صحیح ٹریک پہ لے کے جانا چاہتے ہیں یا جو پرانا طریقہ کار ہوتا ہے اس میں کوئی چینجز لاتے ہیں تو ہر جگہ ایک کارٹیلز کی طرح کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ انفارچونیٹ ہمارے جو بزنس کمیونٹی میں یہ ایک طریقہ کار بن گیا ہے کہ سارے اکٹھے ہو کے کہتے ہیں اگر کوئی ٹیکس لگائیں تو تاجر کھڑے اکٹھے ہو جائیں گے, کوئی دوسری چیز لگائیں, ریگولرائزیشن لگائیں, اگر آپ کہیں کہ جی بلز کی وہ کریں, ایف بی آر کوئی کاروائی کرے تو آپ نوٹ کریں ان کی طرف سے. ڈی ریگولرائزیشن آف پیٹرول از دا وے ٹو گو. دیکھیں حکومت کب تک ساری چیزوں کا بوجھ اپنے اوپر لے گی؟ پھر جب حکومت قرضدار ہو جاتی ہے, جب حکومت پھر قرضے لیتی ہے تو سب چیخیں مارتے ہیں کہ ملک کی خود مختاری کی وہ ٹارگٹ ہو گئی, ملک جھک گیا, ہم غلام ہو گئے, ہم غلام ابن غلام ہو گئے. یہ ان کی باتیں ہوتی ہیں نا.
So everything eventually has to be streamlined. The person who streamlines it is doing a very difficult job. अब ये लोग तो कह रहे हैं, इनको नहीं पता कि आलमी मार्केट में फिर से ये जो रोज जंग छिड़ती है, बंद होती है, छिड़ती है, बंद होती है. और आप देख लें, 183 economies of the world are affected by the rise and fall in petrol prices. लेकिन पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया है, above and beyond अदा किया है, जिसमें दुनिया के लिए तो साजिश की है, लेकिन कोशिश की है कि अपने कंज्यूमर के लिए भी कुछ ना कुछ रिलीफ लेकर आए. आप जो आर्गुमेंट दे रही हैं कि जो चेंज जब भी आता है तो लोग जाहिर है उसको कबूल नहीं करते, एवोल्यूशन में टाइम लगता है. जावेद लतीफ साहब आपके साबिक एमएनए हैं, वजीर भी रहे. मैं उनका ट्वीट पढ़ के आपको सुनाना चाहता हूं, वो क्या कहते हैं. वो कहते हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों का तयन रोजाना की बुनियाद पर करने के फैसले से पेट्रोल पंप एसोसिएशन का मसला अपनी जगह, मगर ये अवाम का भी मसला है. रोजाना की बुनियाद पर कीमतों के तयन से आम अवाम को उसका फायदा नहीं मिल सकता, बल्कि इस फैसले से मिडल मैन और चोर दरवाजे से करप्शन का एक और रास्ता जरूर खुल सकता है. अब मसला ये है, चेंज जरूर आना चाहिए, लेकिन मेरे सामने ये खबर पड़ी है. इस खबर के अंदर जो हुकूमत है वो ये कहती है कि सिर्फ डीजल इंपोर्ट पीएसओ करेगा. अब पीएसओ के अंदर 22% शेयर्स हैं गवर्नमेंट के, वहां पे गवर्नमेंट छोड़ नहीं रही. वैसे आप कहते हैं कि हम डीरेगुलेट करके फ्री मार्केट के ऊपर छोड़ेंगे. गंदम का हाल आपके सामने है. ये भी तो देखें ना कि जहां पे आम आदमी ने बराह रास्त इसके ऊपर इंपैक्ट होना है, फिर गवर्नमेंट रिलीफ कहां पे दे रही है. देखिए उमर साहब, डेफिनेटली जो रेगुलेटरी बॉडीज हैं उनको ज्यादा बूस्ट भी करना पड़ेगा, उनको बफर अप भी करना पड़ेगा, और हमें उनके लिए कानून साजी भी करनी पड़ेगी. क्योंकि बहुत सारे मैंने ऐसे वाकयात देखे हैं जहां पे रेगुलेटरी बॉडीज कोई एक्शन लेती है तो फौरन अगले दिन उनको कोर्ट से कोई ना कोई रिलीफ मिल जाता है, एंड वी आर बैक एट cause one. पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली कोर्ट से किसी भी मामले पे स्टे लेना has become extremely easy. तो देखिए, आप स्टे लेके एक चीज को लिम्बो में डाल देते हैं, तो जो ये 26वीं 27वीं तरमीम के बाद ये मसला नहीं रहा. नहीं, अभी भी ये मसला है उमर साहब. ये मसला ऑल ओवर पाकिस्तान है, और ये हर चीज में. देखिए, मैं तो आपको रिसेंटली एक बात बताती हूँ कि जैसे अभी लास्ट बजट में एक कोई टैक्स नाफिज हुआ, जो एक जरूरी नहीं था कि हर बंदा उसके लिए ऑप्ट करे. जो ऑप्ट करेगा तो उसको सर्टेन बेनिफिट्स मिलेंगे, उसको कोई कट्स मिलेंगे. वो टैक्स क्या था? 10,000 रुपए सालाना, मतलब अंडर 1,000 रुपीज अ मंथ. उसके ऊपर इतना एहतजाज हुआ. उन एहतजाजों में मैं खुद भी शामिल हुई एज मेंबर ऑफ द नेशनल असेंबली एंड रिप्रेजेंटिंग अ हल्का. वो सारे बाजार मेरे हल्के में थे. कुछ इंसान दुकानदारों के ऊपर जो था. We need to make our system more strict. अच्छा, मैं एक और सवाल जरा समझने के लिए, मैं असल में रेगुलेटर का रोल और ग्राउंड पे देखना चाहता हूं. अगर आज ये फैसला हो, मिसाल के तौर पे पता चले 10 बजे कि जनाब गवर्नमेंट कोई 50 रुपए ओगरा, बल्कि गवर्नमेंट की बजाय ओगरा अगर 50 रुपए लीटर पेट्रोल बढ़ा रही है, आपके मुताबिक 10 बजे पेट्रोल पंपों के ऊपर पेट्रोल मिल रहा होगा लोगों को? ये मिलता है? देखिए, अब तक तो मिल ही रहा था ना उमर साहब. इस पूरी जंग में, पूरे खित्ते में एक वाहिद पाकिस्तान था जहां पे पेट्रोल की किल्लत नहीं हुई, पेट्रोल पंप्स पे लाइनें नहीं लगी, खुदा न खास्ता झड़पें, लड़ाइयां नहीं हुई. बाकी हमारे नेबर्स आपके सामने हैं, और आपको पता है कि हमारे जो नेबर्स थे वहां पे बहुत एक चर्चा हुआ करता था, इंडिया में पेट्रोल सस्ता. इंडियन पेट्रोल हैज 20% एथेनॉल मिक्स्ड इनटू इट. ठीक है. इंडिया में मार्केट में जो पेट्रोल मिलता है, पाकिस्तान की मार्केट में जो पेट्रोल मिलता है, उनकी क्वालिटी में जमीन आसमान का फर्क है. सो दीज आर टफ टाइम्स फॉर द कंज्यूमर, फॉर द रेगुलेटर, फॉर द गवर्नमेंट, फॉर द पेट्रोल पंप ओनर्स आल्सो. बिल्कुल ठीक है. मैं इस मामले को जरा ऑपोजिशन के सामने ये रखना चाहता हूं. सेनेटर साहब, ये बाकी मामला तो सारे हैं सो हैं. मेरे सामने कल जो 22 तारीख को ओगरा ने पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाई हैं, मैं अगर आपके सामने रखूं तो जो उसका कॉस्ट है और उसकी जो फ्रेट के चार्जेस हैं, कराची पोर्ट पे उन्हें 195 रुपए फी लीटर पड़ते हैं, जिसके बाद उसमें इंपोर्ट प्राइस है, ड्यूटी है, और उसके बाद नीचे जाके पेट्रोलियम लेवी 80 रुपए है, क्लाइमेट सपोर्ट लेवी 5 रुपए है, यानी 50 रुपए. 195 रुपए वाला जो लीटर आपको आता है फ्यूल, वो आगे चल के सारे टैक्सेस मिला मिलू के 320 रुपए कल आपने 73 पैसे के ऊपर लेके गए. अब सवाल बुनियादी ये है कि इस पूरे मुद्दे के अंदर गवर्नमेंट जहां चाह रही है, जैसे चाह रही है, चाहे गंदम को फ्री मार्केट पे छोड़ दें, कहीं ऑपोजिशन नजर नहीं आती, फिर गंदम को इंपोर्ट करें, कहीं नजर नहीं आती, अब पेट्रोल महंगा करें, कहीं ऑपोजिशन नजर नहीं आती, अब उन्होंने उसको डीरेगुलेट कर दिया, वो कह रहे हैं हम डीरेगुलेट करेंगे, उस पर भी बहुत सारे सवाल आते हैं. पीटीआई एज ए ऑपोजिशन वो रोल नहीं प्ले कर पा रही. यही बात बिलावल जरदारी साहब कल परसों के एहतजाज में कह रहे थे कि हम एक इंटरव्यू में कह रहे थे कि हमने तो अपने दिनों, अपनी अपोजिशन के दिनों में 30 दिनों में अपोजिशन को इकट्ठा कर लिया था.
آپ تقریباً 3 سالوں میں پوری اپوزیشن کو اس گورنمنٹ کے خلاف اکٹھا نہیں کر پائے؟ سر ایسا ہے کہ اپوزیشن میں اس وقت سوائے پاکستان تحریک انصاف کے اور جے یو آئی کے علاوہ اور تو کوئی ہے ہی نہیں. باقی سارے تو حکومت کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ ان کے ساتھ ووٹ دیتے ہیں, جے وہ یو ان آئی بھی آپ کے ساتھ نہیں ہے؟ نہیں, وہ ہے ہی نہیں, وہ صرف بیٹھتے ہیں وہاں پہ اپنے. ان لوگوں نے یہ دیکھیں, یہ ان لوگوں نے ایک قسم کا ایک دو نمبری کی ہوئی ہے کہ اپنے ایز این اپوزیشن جو ہے نا پارٹیاں, ان لوگوں نے اپنے آپ کو وہاں پہ پارٹیاں بنا کے اس جگہ وہ کر رہے ہیں, اپوزیشن میں جا رہے ہیں, لیکن وہ گورنمنٹ کے ساتھ ہر جگہ پہ ووٹ دیتے ہیں. ان کے ساتھ جب پی ایم کا وہ ہوتا ہے ان کے ساتھ ووٹ دیتے, کوئی بل ان کا آتا ہے ان کے ساتھ ووٹ دیتے, ان کے بہاف پہ بہت دفعہ یہ لوگ گورنمنٹ کے بل ایز اے پرائیویٹ ممبر بل لے کر آ جاتے ہیں, انٹروڈیوس کر لیتے ہیں. یہ ساری چیزیں کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کتنی دو نمبری ہے. بٹ کمنگ ٹو دس فائنینشیل ایشو, دیکھیں ہوا یہ ہے کہ ان لوگوں کو اب کسی سیانے نے ان کو یہ تجویز دی ہوگی کہ دیکھو تم ہر 20 دن 25 دن 1 مہینے 1.5 مہینے بعد 40 روپے 50 روپے تم پیٹرول بڑھا رہے ہو, تو اس کی بجائے تم ایک کام کرو, اس کو ڈیلی کی بیسس پہ کرو. تو روپیہ 1.5 روپے کا جب آپ بڑھاؤ گے ڈیلی کے حساب سے تو لوگوں کو اتنی سمجھ نہیں آئے گی, ان کے اوپر اتنا امپیکٹ نہیں آئے گا. تو گریجول انکریز ہے, بالکل اسی طریقے سے جیسے ایک وہ کہتے ہیں نا کہ وہ مینڈک کو پانی میں اور پانی کا ٹیمپریچر آہستہ آہستہ گرم کرو تو اپنے آپ کو اس کے ساتھ ایکلیمیٹائز کر دیتا ہے, یہاں تک کہ جب بہت زیادہ گرم ہو جائے تو اس کے اندر اتنی جان ہی نہیں رہتی کہ اس سے باہر نکل سکے. نہیں سمجھ آ رہی ہے نا, پچھلے 4 دنوں میں گورنمنٹ نے 43 روپے 91 پیسے ڈیزل بڑھایا ہے, تو پتہ تو چل رہا ہے. ایگزیکٹلی, اور دیکھیں نا اب اس کے اوپر اتنا شور نہیں ہوا نا, اتنا یہ شور میں یہی تو کہہ رہا ہوں, عرض کر رہا ہوں, یہ آپ کا کام تھا, اپوزیشن کا کام تھا. سر ہم لوگ تو کر رہے ہیں نا, ابھی تو ہم کر رہے ہیں, یہ ساری چیزیں تو ہم بتا رہے ہیں, لیکن پرابلم یہ بھی ہو جاتا ہے نا, ہم جو کہتے ہیں اس چیز کو بہت سارے میڈیا والے شاید وہ آگے چلاتے بھی نہیں ہیں, وہ بھی نہیں ہے, ورنہ چیزیں ہوتی ہیں. اب میں آپ کو ایک اور چیز بتاتا ہوں اس کے علاوہ بھی. دیکھیں اس وقت پاکستان میں لوئسٹ ایور افغان ٹریڈ ہوا ہے, وہ تقریباً کسی زمانے میں جو $455 ملین کا ہوتا تھا اب صرف $7 ملین تک نیچے آ گیا ہے. کین یو امیجن دیٹ؟ اچھا, اس کے بعد فوڈ امپورٹ جو ہے نا بل وہ بڑھ گیا ہے, اور آپ کو پتہ ہے اس وقت پاکستان نے اس سال 2026 میں جو چینی امپورٹ کی ہے وہ 3,09,000 ٹن جو ہے نا وہ چینی امپورٹ کی ہے, ایز اپوز ٹو لاسٹ ایئر کتنا کیا تھا 3,500. یہ کتنا گنا بڑھ گیا؟ تقریباً آپ یہ سمجھ لے 5,000 گنا زیادہ چینی امپورٹ کی ہے. اچھا, اس کی وجہ سے ان سارے امپورٹ کی وجہ سے اور جو ہماری یہ ساری ٹیکنیکلٹیز جو آپ نمبر بتا رہے ہیں ویلڈ ہوں گے. میرا بڑا سادہ سا سوال ہے, یہ تو چلیں ڈاکٹر صاحب کے سامنے رکھیں گے, بڑا موٹا سا ایک سوال یہ ہے, آپ کی حکومت تھی, مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی اپوزیشن میں تھے, انہوں نے آپ کے خلاف ایک پورا نیریٹو بنایا مہنگائی کا. جب پیٹرول کی قیمت بڑھتی تھی مریم اورنگزیب صاحبہ روزانہ پریس کانفرنس کرتی تھی. کیا آنیسٹلی آپ کی گورنمنٹ کے خلاف آپ کی اپوزیشن نے بہتر نیریٹو بنایا, یا آپ نے بطور اپوزیشن اس گورنمنٹ کے خلاف بہتر نیریٹو بنایا؟ آپ نے بڑی اچھی بات کی تھی اس درمیان میں کہ یہ ساری چیزیں آؤٹ سورس ہو رہی ہیں. ایکچولی جو ان کی اپوزیشن تھی وہ آؤٹ سورس تھی, آج ان کی حکومت بھی آؤٹ سورس ہے, اور وہاں سے ہی سب کچھ ان کو فیڈ ہوتا تھا, وہیں سب کچھ ہوتا تھا. یہ مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں. لیکن ہیونگ سیڈ دیٹ تھنگ آئی ایگری ود یو کہ اس زمانے میں جس طریقے سے جو روزانہ کی پریس کانفرنس روزانہ کی چیز ہوتی تھی, ہم وہ کرنے میں ناکام ہیں. ہمیں وہ کرنا چاہیے, ہمیں اس طریقے سے کرنا چاہیے, کچھ چیزوں کو ہمیں کرنا پڑے گا. بالکل ٹھیک پوائنٹ آپ کا آ گیا. بریک کے لیے جا رہے ہیں, بریک سے واپس آتے ہیں تو یہیں سے شروع کرتے ہیں. ویلکم بیک. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے, آج خبر یہ آئی کہ پاکستان کا ریجنل ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے اس میں اضافہ ہو گیا ہے. ظاہر ہے جب آپ افغانستان کے ساتھ آپ کا بارڈر بند ہوگا, انڈیا کے ساتھ بھی ٹریڈ نہیں ہو رہی, تو اس میں اضافہ تو ہوگا. اس کے ساتھ ایک اور خبر آئی جو انٹرنیشنل میڈیا نے بریک کی کہ پاکستان نے امریکہ سے $10 ارب کی ایک فائنینشیل فیسلٹی کی بات کی ہے. یہاں پر اب ہم کیا سمجھیں کہ پہلے ہم یہ بات اپنے دوستوں کے پاس لے کے جاتے تھے, چائنا کے پاس, سعودی عرب کے پاس, یو اے کے پاس, وہ تھوڑے عرصے بعد $2-3 ارب ہمارے خزانے میں رکھوا دیتے تھے. اب ہم یہ سمجھیں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام سے بھی بات نہیں بنی اور ہمیں امریکہ کو ڈائریکٹلی $10 ارب کہنا پڑ رہے ہیں. نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ جس سمت میں یہ ہم جا رہے ہیں, یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم اپنے جو فورن ایکسچینج ریزروز ہیں ان میں ڈائیورسٹی چاہتے ہیں. جیسے آپ نے ذکر کیا کہ پہلے ہم صرف عرب ممالک کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھے, چین کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھے. دیکھیے ابھی یہ کلیئر نہیں ہے کہ جو ریکویسٹ کی گئی ہے
وہ کیا ڈالر گرانٹس کی گئی ہے, ڈالر لون کی گئی ہے, کرنسی سواپ اس کی نتیجے میں جو ہے وہ سامنے آئے گا, یا ہم یو ایس ٹریجری کی گارنٹی مانگ رہے ہیں فار مارکیٹ بیس لون. کوئی بھی چیز اس میں سے سامنے آئے, میں سمجھتا ہوں کہ دس از اے اسٹیپ ان دا رائٹ ڈائریکشن کہ ہم اپنا جو ڈپینڈنس ہے, ڈالر کی ڈپینڈنس جو ہے وہ اس کو ڈائیورسیفائی کر رہے ہیں, اس کے اندر مزید دوسرے سورسز جو ہیں ان کو لایا جا رہا ہے. میں ذرا ایک اسٹریٹجک سوال کر لیتا ہوں, شاید پھر ہم اس کو ذرا بہتر طور پہ ایلیبوریٹ کر پائیں. ہم نے کچھ لونز واپس کرنے ہیں جو سب لوگ کہہ رہے تھے کہ سی پیک کے حوالے سے ظاہر ہے ان کے تھے. کیا یہ اس تناظر میں تو ہم کچھ مدد نہیں چاہ رہے؟ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب فائنل شیپ اس کی کیا نکلتی ہے, لیکن یہ سوچنا کہ کیا ہمیں امریکہ لون دے دے گا تاکہ ہم چائنا کا قرضہ اتار سکیں, ایسا نہیں ہونے والا. اچھا, یہ ایک کرنسی سواپ کی شکل میں میرا خیال ہے کہ سامنے آئے گا, یا یہ کرنسی ریزرو کی گارنٹی کی شکل میں سامنے آئے گا. آج ہی ہم نے دیکھا کہ اس خبر کے فوراً بعد S&P 500 جو ہے اس نے پاکستان کی جو ریٹنگ ہے وہ B- سے B کر دی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک عالمی ریٹنگ ادارہ جو ہے وہ یہ سوچ رہا ہے کہ یہ پاکستان نے قدم صحیح سمت میں اٹھایا. ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. اچھا صابر ارون صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ پاکستان کے حوالے سے آپ کی گورنمنٹ کے اوپر بہت کرٹیسزم ہوتا ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کے اندر قرضے بہت بڑھ گئے, تاریخ کے بلند ترین قرضے آپ کی حکومت نے حاصل کیے ہیں. اب یہ جو 10 ارب ڈالر امریکہ سے کہا جا رہا ہے, کیونکہ یہاں بار بار سوال اٹھ رہا تھا کہ ہم بڑی ثالثی کر رہے ہیں, ہمیں اس ثالثی کا فائدہ کیا ہے, تو کیا اب اس فائدے کا وقت آ گیا ہے جو 10 ارب ڈالر کی ڈیمانڈ کی گئی ہے؟ دیکھیں, یہ تو آپ کو ٹپ آف دا آئس برگ نظر آ رہا ہے. پاکستان نے اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب اور پرائم منسٹر میاں محمد شہباز شریف صاحب نے جو پوری دنیا میں اپنا سکہ منوایا ہے, جو پوری دنیا میں ایک ریجنل پیس گارنٹور کا ایک اپنا کردار ادا کیا ہے. ناٹ جسٹ کہ انہوں نے باتیں کی ہیں, لیکن انہوں نے ایک ریجنل پیس گارنٹور کا کردار ادا کیا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ ہمیں بہت سارے ممالک سے ہماری اب ٹریڈ ڈیلز بھی ہوں گی, بہت سارے پاکستان کے لیے بینیفیشل سٹیپس بھی اٹھائے جائیں گے. وہ کہتے ہیں نا اکانومکس میں there is no such thing as a free lunch. تو پاکستان نے بھی ایک فری لنچ نہیں کیا. جو لوگ چیخے مارتے تھے اور وہ کرتے تھے کہ ہمیں کیا فائدہ, ان قریب عوام کو اس کا فائدہ بھی ہوگا. ملک کو تو آلریڈی فائدہ ہو گیا ہے, لیکن انفارچونیٹلی ہم اس ٹائم میں رہتے ہیں, ایسے دور میں ہم رہتے ہیں کہ ملک کی ساکھ, ملک کی جو ہماری ایک رسپیکٹ ہے پوری دنیا میں, وہ کہاں سے کہاں پہنچی, لیکن اس کو نگیٹ کیا جا رہا ہے. اس کو اپنی چھوٹی چھوٹی پیٹی سیاست کے لیے نگیٹ کیا جا رہا ہے. اس کو ایک فرد واحد کے ساتھ ٹائی اپ کیا جا رہا ہے. کوئی اس کو اپنی حکومت میں نہ ہونے کے ساتھ ٹائی اپ کر رہا ہے, کوئی اس کو اپنی ہاف حکومت ملنے پہ ٹائی اپ کر رہا ہے. تو دس از ویری بیڈ. عمر صاحب, جب ملک کی ساکھ خراب ہوتی ہے تو ہم سب سفر کرتے ہیں, اور جب پاکستان کی ساکھ بہتر ہوتی ہے تو ہم سب اس کے بینیفیشریز ہوتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ان دا فسکل ورلڈ آلسو, ان دا فسکل فیلڈ آلسو, حکومت آپ کے لیے صرف یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ سے نہیں بلکہ گلف کنٹریز سے, نیبرنگ کنٹریز سے, بہت سارے ممالک سے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ اب ہمیں اس کا ایک بینیفٹ نظر آئے گا. سینیٹر صاحب, آپ نے گفتگو سنی ہے, سب سے زیادہ پی ٹی آئی سوال اٹھاتی تھی. گورنمنٹ کہہ رہی ہے کہ دیکھیں جناب, ہم نے ڈپلومیٹک فرنٹس کے اوپر کامیابی حاصل کی. آپ کہتے تھے کیا ملا ہے, 10 ارب ڈالر کی خبریں آ رہی ہیں, اب تو مبارکباد دیں نون لیگ کی گورنمنٹ کو. آپ دیکھیں اس طرح ہے, میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں, 10 کی بجائے یہ 20 ارب ڈالر لے آئیں گے, فائدہ ان کو نہیں ہوگا. اس کی وجہ یہ ہوتی ہے, ہولڈ آن سر, ہولڈ آن ہے, پاکستان کو بھی فائدہ نہیں ہوگا. وہ قرضہ آ جائے گا, چڑھ جائے گا, اور اس کے بعد پھر وہ ہوگا. لیکن پرابلم یہ ہے کہ جیسے کہتے ہیں نا, سب سے پہلے انر پیس, فرسٹ انر پیس. جب تک انر پیس نہیں ہوگی, پاکستان کے اندر پیس نہیں ہوگی, اور باہر آپ کر رہے ہیں, اس کی مثال میں اس طرح دے دوں گا کہ ایک شخص ہے جو بڑے عرصے سے نہایا نہیں ہے, اس کے جسم سے بدبو آ رہی ہے, لیکن وہ اچھے اچھے کپڑے پہن رہا ہے. آپ اس کے ساتھ کیا بیٹھ سکیں گے؟ اس کے اچھے نہیں, آپ دکھاوے کی اس پہ مت جائیں. نمبر 2, اچھی بات ہے کہ آپ کو انٹرنیشنل اس میں کچھ وہ مل گیا ہے, بہت اچھی بات ہے, وی آر ہیپی فار دیٹ. لیکن اس کا فائدہ آپ کو اس وقت تک نہیں ہوگا جب انر پیس نہیں ہوگی, جب آپ کے گھر کے اندر
एक पीस नहीं होगा। आप मोहल्ले में जाके क्या लोगों के साथ बातचीत करेंगे? सबको पता होगा कि इनके घर के अंदर ये। और मुझे एक बात बताएं, अभी जो यूरोपियन यूनियन ने आपको भेजा हुआ है और जो GSP प्लस के लिहाज से जो किया है, उन्होंने क्या कुछ नहीं लिख दिया पाकिस्तान के बारे में। आप उसको क्या कहते हैं? उन्होंने कहा है कि जी आपका जुडिशियल इंडिपेंडेंस खत्म हो गई है। उन्होंने उसके कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स के ऊपर सवालात उठाए। उन्होंने इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशियल अकाउंटेबिलिटी के ऊपर अकाउंट है। उन्होंने कहा जजेस आर अंडर प्रेशर। उन्होंने कहा परसिस्टेंट कंप्लेंट हो रही है अबाउट द इंटेग्रिटी ऑफ द 2024 के जो इलेक्शंस है उसके बारे में। उन्होंने पॉलिटिकल राइट्स के बारे में किया और फेयर ट्रायल के बारे में बात की। उन्होंने फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के बारे में किया, बल्कि उन्होंने कहा लॉ फेयर अगेंस्ट जर्नलिस्ट एंड लॉयर, जिसको वो दूसरे लफ्जों में वो स्लैब के नाम से होता है, जिसको स्ट्रेटेजिक लॉ सूट्स अगेंस्ट पब्लिक पार्टिसिपेशंस के बारे में कहते ये सारी चीज़ें पाकिस्तान में नीचे जा रही है। सिविल राइट्स जो है वो ख़त्म हो रहे हैं। तो अगर ओवरऑल देखा जाए, अगर आप इस चीज़ से इस पे आप लोगों को फ़ख्र हो रहा है, तो भाई ये फ़ख्र करने वाली बात नहीं है, ये शर्म वाली बात है। हाँ, आप सालिसी करके जा रहे थे, जो आप सालिसी कर रहे थे उसका एंड रिजल्ट भी देखते जाएं। जिनके साथ सालिसी कर रहे थे वो क्या कर रहे हैं, उनमें से किसी ने आपकी बात मानी है, कुछ चीज की है? देखिए, बात ही हो जाती है, आप सबसे पहले इन सब चीजों को छोड़ के घर के अंदर बिल्कुल ठीक है। आप कह रहे हैं कि जो जब आप घर के अंदर सुकून हो जाएगा, जब घर के अंदर सुकून होगा, तो ओवरऑल उस इस्तेकाम का इंपैक्ट नजर आएगा। इसके साथ उमर साहब, सिर्फ मैं आई वुड लाइक टू इंटरजेक्ट हियर एंड से कि प्राइम मिनिस्टर मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने फ्लोर ऑफ द हाउस पे मल्टीपल टाइम्स ऑपोजिशन को ऑफर दिए कि आई एम रेडी टू सिट डाउन। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है कि आप बैठेंगे तो बातचीत से मसले का लीव, फॉरगेट अबाउट सिट डाउन। अच्छा, वो कह रहे हैं जी आप तो वाहन छोड़ के जाएं और ये हमारे वाले करें। इसके साथ ही प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया जी। तीनों मौजूद मेहमानों का, समर हारून बिलोर साहिबा का, डॉक्टर फारूक सलीम साहब का और सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब का शुक्रिया अदा करूंगा। नाज़रीन, आपने हमारे मेहमानों की गुफ्तगू सुनी। आज के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।